بھی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا پانچ نمازوں کی مثال ایسی ہے جیسے تم میں سے کسی کے گھر کے دروازے کے سامنے ایک میٹھے پانی کے صاف و شفاف چشمے کی نہر ہو، چشمہ ہو، نہر ہو، اور اس میں وہ روزانہ پانچ مرتبہ غسل کرے، کیا اس کے جسم پر گندگی ہوگی؟ صحابہ کرام نے کہا کیسے گندگی ہو سکتی ہے، یقیناً نہیں ہوگی۔ آپ نے فرمایا یہی مثال نماز کی ہے، جو پانچ وقت کے نماز کا پابند ہوگا اس کی زندگی سے چھوٹے موٹے گناہ یوں ہی ختم ہو جائیں گے، اس کے باطن کی صفائی ہوگی، اور گناہوں کے کفارے کا بھی بہترین ذریعہ نماز ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الصلوات الخمس والجمعۃ الى الجمعہ مکفرات لما بینہن اذا اجتنب الکبائر، یہ پانچ نمازیں، یہاں تک کہ جمعہ سے جمعہ یعنی یہ نماز جمعہ بھی، پانچ نمازیں بھی اگر بڑے گناہوں سے بندے بچ گئے تو چھوٹے گناہوں کے لیے کفارہ ہے۔ وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ۔